إني أخاف وإن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. حضور آپ کہہ دیجئے إني أخاف وإن عصيت ربي, میں ڈرتا ہوں اگر اپنے رب کی نافرمانی کروں, میں اپنے رب کی نافرمانی سے ڈرتا ہوں, اس دن سے ڈرتا ہوں, بڑے دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں. اگر میں نافرمانی کروں گا, اللہ کے حکم عدولی کروں گا, رب کا حکم چھوڑوں گا, تو پھر ایک دن آنے والا ہے جب اس نافرمانی کی وجہ سے اللہ عذاب کے اندر مبتلا کرے گا. میں یصرف عنہ یوم الدین فقط رحمہ, جو قیامت کے دن اس عذاب سے دور کر دیا گیا, آگ سے دور کر دیا گیا, عذاب سے ہٹا دیا گیا, عذاب سے بچا دیا گیا, فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ فقط رحمہ, اللہ نے اس کے اوپر رحم کیا, وذلک الفوز المبین, اور اس عذاب سے بچنا یہ سب سے بڑی واضح کامیابی. واضح کامیابی یہ ہے کہ اللہ قیامت کے دن اس جہنم کی آگ سے بچائے.